السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے دوستوں، آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک ایسا قرآنی وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں، جو بھی شخص اس وظیفے کو کرے گا اللہ رب العالمین اس کی حفاظت فرمائے گا، ہر چیز سے یہ وظیفہ اس کے لیے کفایت ہوگی. آپ اس حدیث مبارکہ کو سن لیجئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو صبح کی نماز کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ احد پڑھے گا، وہ سارا دن گناہوں سے محفوظ رہے گا، چاہے شیطان کتنا ہی جور لگائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صبح اور شام 3 مرتبہ قل ہو اللہ احد یعنی سورہ اخلاص اور سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھا کرو، ان کا پڑھنا ہر چیز سے کفایت کرے گا. تو آپ کو روزانہ صبح اور شام 3 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے. آپ ایسا کر لیتے ہیں تو یہ عمل آپ کے لیے کافی ہوں گے، یعنی ہر بلا ہر مصیبت سے حفاظت ہوگی، اور شیطان کتنا ہی آپ کو بہکانے کی بھڑکانے کی کوشش کر لے، کتنا ہی جور لگا لے، اللہ رب العالمین آپ کی حفاظت فرمائے گا. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.